عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی اور دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی حشر میں دیکھنی ہے عزت رسول اللہ کی اور قبر میں لہرائے گے تا حشر چشم نور کے حشر میں لہرائے گے تا حشر چشم نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی کیونکہ دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی اور لالا رب عرش کے جس کو جو ملا ان سے ملا لالا رب عرش جس کو جو ملا ان سے ملا ارے بڑھتی ہے نعمت رسول اللہ کی بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی اور سورج اٹھتے پاپل کے چاند اشارے سے دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی تجھ سے آئے جنت سے کیا مطلب ارے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی اور دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول ماشاءاللہ ماشاءاللہ